السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. دعائے معصورہ یعنی سلام پھرنے سے پہلے کی دعا. نماز میں آخری تشہد میں سلام پھرنے سے پہلے یا دعا پڑھی جاتی ہے. اللہم انی ظلمت نفسی ظلما کثیرا ولا یغفر الذنوب الا انت فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم. ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کریں، کومنٹ کریں اور ایک شیئر ضرور کریں اور چینل کو سبسکرائب ضرور کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.